tujuh tahun bagi dia nona dia sampai dia tuli itu cepat berusaha kerja maaf oke masuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. तमाम मौजूद मेहमानों को खुशामदीद बात कहता हूँ। हमारा ये प्रोग्राम जो है मुशायरे का, मौसीकी का और किताब का अजरा भी होगा। तकरीबन उलमाई है किताब की बिरदा सालिक सिरजा की। तो बाकायदे इस तकरीब के जो है निज़ामत के फ़राइज़ जो अंजाम देगी वो देगी सदीक़ साहिबा। मैं गुजारिश करूँगा कि मुझसे अपनी माइक आज की इस बहुत ही खूबसूरत और यादगार तकरीब को बनाने में अल्लाह ताला के बाद मैं शुक्रिया अदा करती हूँ लतीफ़ हैदर साहब का और अपनी सारी उन खातून और मर्द शोरा और शायरात का जिन्होंने आके इस तकरीब को यादगार बनाया। आज की इस तकरीब में मुशायरे से पहले हम सालिक मिर्ज़ा साहब की किताब की तकरीब रुनुमाई पे बात करेंगे और ये सालिक मिर्ज़ा साहब की खुशनसीबी है कि पहली किताब पे हमारे अहद के अदब का सबसे बड़ा नाम शादाब सानी साहब उनकी किताब पे बात करेंगे। भी शादाब सानी साहब करेंगे और ये मेरे लिए बहुत एजाज़ की बात है। हमारी रहना रूही किसी तारीफ की मोहताज नहीं, वो मेहमान खुसूसी हैं और वो भी इस किताब पे बात करेंगी। हम ये चाहते हैं कि थोड़ी थोड़ी सी गुफ्तगू हो और बहुत ही जामी गुफ्तगू हो, बहुत लंबी ना कोई भी मुशायरे के लिए तो मैं बाद में बात करूँगी। थोड़ा सा मैं चाहती हूँ कि सालिक मिर्ज़ा की किताब के लिए बात करूँ। मैंने किताब को बगौर पढ़ा, एक चीज़ पे मेरी निगाहें अटक गईं, अफसोस सद अफसोस, अफसोस सद अफसोस सालिक, ये भूखे प्यासे बच्चे तन्हा रातों में अपने पेट की भूख मिटाने की खातिर कभी यहाँ कभी वहाँ घूम रहे हैं और मैं कुछ ना कर सका। इसकी बात तो कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं कि एहसास से दर्द और दर्द से शायरी पैदा होती है। तो जैसे जैसे कि मैं इनको पढ़ती गई तो इनके एहसास का अंदाज़ा होता गया मुझे कि आज के दौर में इस तरह लिखना भूख पर और हमारे समाजी जो रवैये हैं उनके लिए लिखना। सालिक मिर्ज़ा साहब ने समाज के तल्ख तरीन और चश्मकुशा मौज़ूआत पर कलम उठाया है और अपने कलम के ज़रिए फलाह हमदर्दी, मोहब्बत और इंसानियत को रकम करने की कोशिश की है। सालिक मिर्ज़ा अपने जज्बात और ख्यालात रकम करते हुए यकीनन उन तमाम मराहिल से गुजरे होंगे जिनमें कर्ब, तलखी, हिजरत का जो एहसास शामिल है वो मोहब्बत का लाज़मी जुज़ है। कहीं कहीं की शायरी में हमने बहुत शदीद मोहब्बत जो तकरीबन इश्क तक पहुँच जाती है वो भी देखी। और मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगी क्योंकि शादाब सानी और रहना रूही मुझे यकीन है कि उनके बोलने के बाद ना हमारे बोलने की गुंजाइश होगी और लाजवाब पजीराई के लिए मैं सालिक मिर्ज़ा साहब को बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप अपनी तालियों के ज़रिए से उनको मुबारकबाद पेश करें। और जब तक तालियां जोरदार नहीं होंगी, दाद नहीं होगी तो ना किताब की तकलीफ का मज़ा आएगा ना आपको। तालियां बजाने में कुछ भी नहीं जाता। और अब मैं मुल्तमिस हूँ डॉक्टर शादाब सानी से बहुत एहतराम के साथ के आए। जी जनाब, तो सबसे पहले मैं रहना रूही से मुल्तमिस हूँ कि आएँ और सालिक मिर्ज़ा की किताब पे गुफ्तगू करें और इस किताब को मोतबर कीजिए। ब्रिगेडियर आमिर ज़ाहिद खान, आमिर ज़ाहिद खान पाक फौज के आला एजाज़ हिलाल अहमद हासिल कर चुके हैं, हिलाली इम्तियाज़ हासिल कर चुके हैं, हिलाली इम्तियाज़ मिलिट्री हासिल कर चुके हैं जो इनकी गिरा कदर खिदमात के तौर पर पाक फौज ने लिया। बड़े अदीब
اور متحرک شخصیت کے مالک ہیں. 2 کتابوں کے مصنف بھی ہیں, دہلی اور گل میر آباد, گل مہر آباد. اس وقت جامعہ نمل یونیورسٹی کے ڈائریکٹر تھے اور تعلیم کی خدمت انجام دے رہے تھے. تو جی تعلیم کی ابھی تعلیم کے شعبے میں اپنی خدمات. کتاب کے صاحب کتاب سے پہلے بریگیڈیئر عامر ظاہر خان آئے اور اپنے قیمتی لفظوں سے اس کتاب کے لیے پذیرائی میں حصہ لیں. دور کی نظر اتنی کمزور نہیں ہے. ایک تو روحی صاحبہ کا نام ہے اور دوسرا سالک صاحب کا نام سیف. معزز خواتین و حضرات, بہت شکریہ. اور ایک اردو کی کسی نصابی کتاب میں پڑھا تھا کہ سر مڈاتے ہی اولے پڑے, اور یہاں سر مڈاتے ہی اولے نہیں پڑے ہیں بلکہ بہت سارے پڑھے لکھے شعراء حضرات اور جید علامہ ادیب پڑھے لکھے دانشور صاحبان سخن کی اس محفل میں یہ بات میرے لیے واقعی باعث اعزاز ہے کہ مجھے آپ سے آپ اگر تھوڑی دیر کے لیے توجہ ادھر مبذول کر دیں تو میں انتہائی شکر گزار ہوں گا. یہ بات میرے لیے انتہائی باعث فخر ہے کہ مجھے آپ سے ہم کلامی کا شرف حاصل ہے. مضمون تم میرے ہو یہ دیکھ کر اور جو باقی نظموں کے مضامین ہیں وہ دیکھ کر کہیں نہ کہیں اندازہ ہوتا ہے کہ دوشیزہ, پاکیزہ اور خواتین ڈائجسٹ کی جو دلچسپ کہانیاں اور ARY اور ہم ٹی وی پر پیش آنے والے جو ڈرامے ہیں ان کے بھی عنوانات کہیں نہ کہیں آپ کو یاد رکھتے ہیں. اور آپ یاد رکھیے گا کہ یہ بیسٹ ویورز اٹریکشن ہے اور لوگ ان کو بہت شوق سے سنتے ہیں. تو سالک مرزا کی شاعری میں وہ ساری دلچسپی, وہ سارے احساسات اور وہ سارے اجتماعات موجود ہیں جو 8 سے 10 بجے تک کا پرائم ٹائم لے کر جاتا ہے. میں تہہ دل سے آج یہ محفل بپا کرنے پر اس کے منتظمین کو اور صاحب کتاب جناب سالک مرزا کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. آپ لوگ ہمیں نہیں پتا کہ سول اور ملٹری آفیسرز کو مجھے کسی صاحب نے ایک بھکتی کسی, اور میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ پہ شاید ظاہر ہے نشانہ وہی تھا لیکن کسی اور صاحب پہ رکھ کے جو بھکتی تھی وہ یہ تھی کہ صاحب بیوروکریٹ اور آرمی افسر سوائے ایک سرکاری چٹھی لکھنے کے علاوہ کچھ نہیں لکھ سکتے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا ہے نہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ شاید ایک سرکاری چٹھی لکھ سکتا ہے یا نہیں لکھ سکتا, لیکن ایک بیوروکریٹ ایک اچھا شعر اور ایک اچھی ادبی تخلیق ضرور لکھ سکتا ہے. اور آپ ہم اکثر سنتے ہیں ہاں میں باغی ہوں, ہاں میں باغی ہوں. تو خوش آمدید کہی ہے بیوروکریسی میں بھی کہ یا آرمی میں بھی یا افسرز میں سے بھی اس کو خوش آمدید کہا کیجیے کہ کوئی باغی ہو کر آپ کی صفوں پر, آپ کی صفوں میں آ کر ملنے لگا ہے اور اپنے احساسات اور اپنے قلب کی ترجمانی کرنا چاہتا ہے. آپ کی سماعتوں کا عزت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ یہ محفل جمی رہے گی اور اسی طرح خوشی رہے گی. شروع کی کچھ تنگ نگاہی کا میں آپ سے معذرت ہوں. کبھی بھی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہماری عرض وطن پر وہ فصل بہار قائم رکھے کہ جہاں شیروانی پہن کر زبردستی عزیز کی ضرورت نہ جانے کوئی شاعر چٹھی لکھ سکتا ہے, کوئی شاعر جو ہے
آپ نے شاعروں کو بہت انڈر اسٹیمیٹ کر لیا ہے. آج کل نہیں ایسا ہے بالکل بھی, کیونکہ آپ کے بیونیفٹس اور حتیٰ کہ آپ کے جو ملک کے صدر اور وزیر اعظم ہیں, ان کو بھی جب اپنی کوئی بات بہت کوئی اہم کرنی ہوتی ہے تو وہ شاعری کا ہی سہارا لیتے ہیں. اور اب میں صادق مرزا صاحب سے درخواست کروں گی کہ آئیں اور اپنی کتاب کے بارے میں کچھ بات کریں اور 2-3 غزلیں بھی ہمیں سنائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ انہوں نے کیا لکھا ہے. اور ایک شاعر جب اپنے کلام کو کہہ رہا ہوتا ہے یا سنا رہا ہوتا ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ اس سے بہترین اس کے لیے کوئی لمحہ نہیں ہوتا. اور صادق مرزا سوال ہے. محترم احسان دانی صاحب, محترم جنرل عامر لاہق صاحب, میرے بڑے بھائی پوری فیصل مرزا, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جج ریٹائرڈ, کراچی سے آئے ہوئے ادیب, شاعر, دانشور, شاعرات, عزیز حضرات و خواتین, السلام علیکم. اس شاعروں کو اور ادیبوں کو یہ سیاحت ہے, یہ بڑا اٹریکٹ کرتی ہے لکھنے کے لیے, بڑا ماحول ہوتا ہے. یہ سیاحت کی خاموشی مجھے ستاتی ہے, یہ سیاحت کی خاموشی مجھے ستاتی ہے, تمہاری یاد مجھ کو رات بھر جگاتی ہے. یہ سیاحت کی خاموشی مجھے ستاتی ہے, تمہاری یاد مجھ کو رات بھر جگاتی ہے. تمہارے پیار بھرے جذبات جس میں بے خود ہو کر یوں سماتے تھے کہ رات کے گزرنے کا احساس ہی نہیں ہوتا. وہ لمحے, وہ یادیں تڑپا تڑپا کر تمہاری یاد میں اداس کر جاتے. وہ لمحے, وہ یادیں تمہاری یاد میں اداس کر جاتے ہیں. میرے گھر کی سب چیزیں جس پر تمہاری انگلیوں کے نشان باقی ہیں. اچھی لائن ہے, بہت اچھی لائن ہے. میرے گھر کی سب چیزیں جس پر تمہاری انگلیوں کے نشان باقی ہیں. میرے گھر کا دروازہ ہر آہٹ پر یوں سمجھتا ہے, میرے گھر کا دروازہ ہر آہٹ پہ یوں سمجھتا ہے کہ جیسے تم آ گئی ہو. میرے گھر کا دروازہ ہر آہٹ پر یوں سمجھتا ہے کہ جیسے تم آ گئی ہو. میرے گھر کی بکھری چیزیں, میرے گھر کی بکھری چیزیں تمہاری خوشبو کے احساس سے اب بھی مجھے ستاتی ہیں. یہ سیاحت کی خاموشی مجھے ستاتی ہے, تمہاری یاد مجھ کو رات بھر جگاتی ہے. کتاب کے بارے میں اور اختصار سے کام لیں, کیونکہ ہمارا یہاں میکسیمم 10 بجے روانگی ہے, واپس ورنہ مجھے گھر سے نکال دیا جائے گا, یہ سب جانتے ہیں. لیکن شاعر بھی کتنا ماڈرن ہے نا, جیسے بڑے بڑے سیلیبریٹیز آ کر اسٹیج کے اوپر بیٹھتے ہیں, السلام علیکم لاہور. تو میں بھی آپ کو سلام پیش کرتی ہوں حیدرآباد والوں کو سیلیبریٹی ہو یار, تمہارا ہم بنتا ہی کریں کہ آپ نے آج ایک تاریخ ختم کر دی اپنی میزبانی کی. سب سے پہلے میں بارگاہ ادب انٹرنیشنل کی چیئرپرسن محترمہ سبین صاحب صاحب, آپ بھی تالیاں بجائیں گے. جب آپ تالیاں بجائیں گے نا تو گرمی آئے گی, اور گرمی آئے گی تو پھر سمجھ میں آئے گا, پھر بڑی خوبصورت محفل ہوگی, ورنہ تو نیند آ جاتی. ٹھیک ہے نا. تو سب سے پہلے تو میں بارگاہ ادب انٹرنیشنل کی چیئرپرسن محترمہ سبین صاحب صاحبہ کو اور بارگاہ ادب انٹرنیشنل کے جنرل سیکرٹری محترم الطاف عالم صاحب, آفتاب عالم,
आफ्ताब आलम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि उन्होंने इंतहाई मेहनत के साथ 1.5 महीने की मेरे सामने 1.5 महीने की मेहनत है ये, कि जो उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि बहरहाल यहाँ की इनविटेशन के ऊपर जो लतीफ़ हैदर साहब ने और किरण कनीज़ फातिमा ने, किरण काज़मी ने हमें वहाँ यहाँ से भेजा, उस पर उन्होंने काम किया और माशाल्लाह जो जिस तरह उन्होंने प्रोग्राम को तरतीब दिया और वहाँ के किस तरीके जान फिशानी से उन शायरों को चुना जिनको सुनकर आप मुद्दतों इस शायरी को नहीं भूलेंगे इंशाअल्लाह। उसके बाद सबसे बड़ा और सबसे हार्टी कहना चाहिए शुक्रिया जनाब लतीफ़ हैदर का, हमारे मेज़बान खुसूसी जनाब लतीफ़ हैदर साहब और हमारी बहुत प्यारी दोस्त किरण काज़मी, कनीज़ फातिमा और उनके जो माशाल्लाह से शौहर साहब हैं आरिफ काज़मी, इन सब का तहे दिल से शुक्रिया, क्योंकि हमने जो वहाँ ख्वाब देखा था उसकी ताबीर उन्होंने ये सूरत में हमें दी है। जिस तरह से आज ये हमारे मुशायरे का खैर मकदम हुआ और जिस तरीके से आप लोगों ने वालियानापन से हमें मोहब्बत से रिसीव किया, उसकी भी मिसाल बहुत कम देखने में आती है। तो मैं बहुत दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप इस महफिल में, इस बज़्म में अपने आप को इंतहाई मोहब्बत के साथ, हमारी मोहब्बतों के साथ महसूस करेंगे और इंशाल्लाह मुशायरे को कभी नहीं भूलेंगे इंशाल्लाह, जो आज मुशायरा होने जा रहा है। अब जनाब सबसे बड़ा तो काम जो है इस जो प्रोग्राम थी इसकी मुझे बेहद खुशी है, जो सबसे अच्छा फैसला किया गया वो जनाब सालिक साहब की किताब की रोनुमाई का किया गया, क्योंकि देखिए किताब जो होती है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है। किताब सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त किसी भी लिखने वाले और तख्लीक़कार के लिए जो वीक पॉइंट होता है, वो मुबारकबाद पेश करती हूँ कि उन्होंने अपनी किताब को हमारे पेश नज़र किया और हमें दावत दी कि हम इस किताब पर बोलें, बल्कि हमारा एक तरह से प्राइड है कि हम इस किताब को पढ़ें। तो मैं उनको बहुत मुबारकबाद देती हूँ इस किताब की इशाअत के ऊपर। अब शायरी देखिए, शायरी का जो मसला है वो बड़ा गंभीर मसला है। मसलन ये है कि हर चीज़ ज़माने के मुताबिक होती है, अपने ज़माने के मुताबिक होती है। कभी भी वो नहीं हो सकता कि जो आज से 30, 35, 40, 60 साल पहले जो चीज़ थी वो अब नहीं है। पूरी दुनिया बदल गई है। तो कैसे मुमकिन है कि लिखने वाला जो तख्लीक़कार है, जो इसी अहद का बंदा है, इसमें सांस ले रहा है, इससे अलग होकर कुछ लिख दे? ऐसा नहीं होता। तो और सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारे क्लासिक हैं, गालिब, मीर और इसके अलावा जो उन लोगों ने जो शायरी पेश की, मैं शायरी का जिक्र कर रही हूँ, बाकी इसमें सारे ही लिखने वाले आते हैं, तख्लीक़कार आते हैं। तो उन लोगों ने जो लिखा वो आज तक आफाकी सच्चाइयों के साथ जो लिखा गया वो आज तक मौजूद है। लेकिन बीच में ज़रूर हमारी शायरी के ऊपर एक कड़ा वक्त आया और उस शायरी को सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल किया गया और उसके अंदर कुछ ख़ास मज़ामीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि रोमांस और सेंडर ओनली एंटरटेनमेंट, कुछ ऐसा वक्त शायरी पर आया कि वो उन मज़ामीन का शिकार होकर जुमूद का शिकार हुई शायरी। लेकिन शायरों ने उस वक्त अपना किरदार बिल्कुल अच्छी तरह अदा नहीं किया। जो शायर होता है वो मैं आपको बता रही हूँ शायर कौन होता है। उसके बाद तरक्की पसंद मुसन्निफीन, अंजुमन तरक्की पसंद तहरीक ने एक बहरहाल एक इनकलाब बर्पा किया। अंजुमन जो तरक्की पसंद तहरीक थी उसने ये डिसाइड किया कि शायरी अदब बराए जिंदगी होना चाहिए या अदब बराए अदब होना चाहिए।
تو یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ ادب برائے زندگی، بیکاز ادب کیا چیز ہے، کیا کس کو کہتے ہیں ادب؟ ذرا میں سامنے سے رکھ سکتے ہیں پلیز؟ تو ادب، آڈیو صاحب جو بات کر رہے ہیں پلیز ذرا تھوڑا سا سن لیجیے کہ وہ جو ادب کیا چیز ہے. ادب لٹریچر وہ چیز ہے جو آپ جی رہے ہیں زندگی، اور آپ کے شعرا یا جو جن کو خداوند کریم نے یہ منصب عطا کیا، یہ منصب اوپر سے عطا کیا جاتا ہے. شاعر یا تو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ادیب یا تو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، نہیں جا سکتا، اس کو فارم نہیں کیا جا سکتا. تو جو شعرا ہوتے ہیں خداوند کریم ان کو، آپ کے پاس اگر 6 سینسز ہیں، ان کے پاس 12 ہوتی ہیں، 20 ہوتی ہیں، اسی حساب سے شاعر کی کیٹیگری ہوتی ہے. اس پر کتنے سینسز زیادہ ہیں آپ سے. سو ہوتا کیا ہے کہ وہ آدمی جو مشاہدے کی قوت رکھتا ہے وہی تو دیکھتا ہے کہ کیا صحیح ہو رہا ہے، کیا غلط ہو رہا ہے، کیا سیاست ہو رہی ہے، اس سیاست کے اندر کیا گیم ہو رہا ہے. اس کی سمجھ عام لوگوں کو نہیں آتی. وہ کون ہوتا ہے جس کو سمجھ ہوتی ہے؟ وہ ہوتا ہے لکھنے والا اپنے عہد کا. اب ہم چونکہ شاعری کی بات کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی شاعر. دیکھیں بادشاہ کی ایک تاریخ ہوتی ہے جو بادشاہ لکھواتا ہے، جو پیسے دے کے ہائر کرتا ہے لکھنے والوں کو اور وہ ان کی تاریخ لکھتا ہے. ایک ہوتا ہے صحیح معنوں میں مورخ. کون ہوتا ہے؟ میرے اور جیسے عام شاعر، آپ جیسے عام شاعر، جو اس عہد کا منظر نامہ بغیر کسی سیاسی نظریے کے، بغیر کسی فائدے کے، بغیر کسی لالچ کے ہم لکھ رہے ہیں. ہمارے ہاں سونامی آتا ہے، ہم اس کو لکھتے ہیں. ہمارے ہاں بھی کورونا گیا، ہم نے اس کو لکھا. سامنے کی بات بتا رہے ہیں. تو جب ہم ان ٹاپکس کو لکھتے ہیں آج سے 200 سال کے بعد، جب ہمارے پڑھنے والے اس ادب کو پڑھیں گے تو ان کو پتہ چلے گا کہ کورونا تھا، کیا ہوا، کیسے پتہ چلے گا؟ ایسے پتہ چلے گا. تو شاعر اتنا طاقتور انسان ہوتا ہے. اور ویسٹ میں جو کہ جہاں سے ہم بہت ساری باتیں سیکھتے ہیں لیکن ہم بہت ساری باتیں اوور لک بھی کر جاتے ہیں، انہوں نے اپنے لکھنے والوں کو تھنک ٹینک کا لقب دیا ہے. وہ ان کے معاشرے کے تھنک ٹینک ہیں. وہ ہم چیزیں لکھتے ہیں، ہم انڈیکیٹ کرتے ہیں، ہم انڈیکیٹر ہیں. طوفان آنے والا ہے، ہم بتاتے ہیں. شاعری یہ ہے. تو جو زندگی ہے جسے لکھا جا رہا آج کل کوئی رومانٹک ہوتے ہیں، ایکسکلوسیو لائن ہے لیکن اس میں بھی یہ ہے بولنے لگتا ہے. جیسے کہ ابھی آپ نے جو شاعری سنی ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے سنا کر رہے ہیں خالد صاحب، آپ نے دیکھیں انہوں نے جو مطلب بہت ساری چیزیں ایسی تھی جو پہلے شاعر نہیں کہی جاتی تھی کہ بھئی مطلب رد کر دینا یا غصہ کرنا یا ان چیزوں کے ٹاپکس نہیں ہوتے تھے، لیکن انہوں نے قطع تعلق ہے کہ خوبصورت بات ہے آپ سے کی جو لائف تھی شاید آپ کی زندگی میں بھی ہوتی ہو. دیکھیے میں واشنگٹن ڈی سی گئی، میں نے وہاں مشاعرہ پڑھا، بہت اچھا مشاعرہ ہوا. جب میں باہر آئی تو وہاں ایک انڈین لڑکی تھی، چینل کی کسی کی ہیڈ تھی، وہ کھڑی تھی ایسے کیمرہ لے کے بڑی سب کے انٹرویو کر رہی تھی. اب دیکھیں کہ انڈین لڑکی اور میں پاکستانی مشاعرہ لوٹ کر آ رہی ہوں تو ٹسل تو ہوتی نا، کرکٹ کی ٹسل ہوتی ہے. اس نے مجھے بلایا، کہنے لگی تھا آئیے روہی جی. میں گئی، کہنے لگی مجھے یہ بتائیں یہ جو سائبر اسپیس، یہ جو آئی ٹی اور یہ جو کمپیوٹر، اتنی اس نے بڑے بڑے نام لے کے مجھے پریشر میں ڈالنے کی کوشش کی. کہنے لگی اس کے سامنے آپ کی شاعری کیا ہے، کیا فائدہ اس شاعری کا، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ شاعری کیا ہے؟ آپ کو پتا میں نے ان کو کیا جواب دیا؟ میں نے ان سے کہا میں نے ان سے کہا صادق صاحب، میں نے کہا جی اس کا جواب میں آپ کو دوں گی نہیں، میں اس کا جواب آپ کو دکھاؤں گی. اور اس کا جواب یہ ہے کہ اس دنیا کے نقشے کے اوپر ایک نقطے کے برابر ایک ملک ہے، اور جو وہ اس وقت انتہائی کنٹروورشل ڈبیٹ میں ہے. اس ملک کی شاعرہ اس ملک کے سب سے بڑے ملک کے روسٹر پر کھڑی ہو کر اپنی بات کر رہی ہے. یہ ہے
शायरी। मैंने वॉशिंगटन डीसी के इसी उस प्लेटफॉर्म पे जो रिकॉर्डेड है, मैंने जनाब बुश के लिए भी एक शेर पढ़ा, क्योंकि ये मेरा राइट है कि मैं जो कहना चाहूँ वो बताऊँ, जो मेरे मुल्क में हो रहा है, जो मैं वहाँ जा रही हूँ, ये मेरी जिम्मेदारी। तो शायर क्या हुआ, मैंने कहा बीबी शायरी मीडिया है, ये मेरी बात आप बहुत गौर से सुने। शायरी और इस वक्त मीडिया वॉर और मीडिया का जमाना है। मीडिया क्या है? मीडिया ये माइक है, और माइक क्या है? ये लोग हैं सुनने वाले। तबलीग करते हैं लोग, माइक होता है, लोग सामाईन होते हैं, सुनने वाले होते हैं। तो शायरी क्या हुई? शायरी मीडिया है, ये इस जमाने की सबसे बड़ी पावर है। शायरी सबसे बड़ी, शायर बहुत इंपॉर्टेंट शख्स होता है, और अब जो शायरी हो रही होती है, कोई भी शख्स मैं नहीं समझती कि अपने अहद से कट कर हट कर कुछ लिख रहा होगा। तो इस वक्त शायर को किसी कमतर दर्जे में रखना आई डोंट थिंक सो कि कोई अकलमंदी की बात होती है। शायद हम इतना पढ़ते नहीं, हमें पता नहीं होता। अच्छा, अभी बहुत अच्छी बातें हुई सालिक साहब के लिए, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, बस 2 मिनट और देते, क्योंकि सब कुछ बोला जा चुका। सालिक साहब की माशाल्लाह शख्सियत भी, जो पहले हमारे आए थे माशाल्लाह से हमारे स्पीकर, उन्होंने इतनी तफसील गुफ्तगू कर दी कि उसके बाद हम तो सिर्फ अपनी मोहब्बत निभा रहे हैं, हम सिर्फ अपनी मोहब्बत निभा रहे हैं, हमें ज़रूरत कुछ नहीं थी। और उसके बाद सालिक साहब आ गए, तो उन्होंने खुद बजाते खुद अपने लिए कितना कुछ बताया। तो एक ये भी जिक्र हुआ कि सालिक साहब ब्यूरोक्रेट हैं। तो भाई ब्यूरोक्रेट्स की और फौजियों की बहुत लंबी लाइन है हमारे तारीख में, अदब की तारीख में। शहजाद नैयर, कर्नल मोहम्मद खान, मुस्तफा जैदी और मुर्तजा बरलास तक आते आते सैकड़ों लोग हैं। तो शायरी एक अलग चीज है और प्रोफेशन एक अलग चीज है। किसी प्रोफेशन का कोई एक मजदूर, एक नाली खोदने वाला बंदा भी शायर होता हो सकता है। और पहले जमाने में ऐसे बहुत सारे लोग थे, हबीब जाली, एहसान दानिश मजदूर थे, लेकिन शायर थे। सो ब्यूरोक्रेट के शायर होने की कोई हैरत की बात नहीं है। लेकिन मुर्तजा बरलास ने बड़ा अच्छा शेर लिखा इसके लिए। उन्होंने लिखा था, मुर्तजा बरलास ने लिखा था कि मुर्तजा बरलास ने लिखा था कि अफसरों के शायर हूँ, शायरों में अफसर हूँ। यानी कि जब अफसरों में बैठते हो तो कहते शायरों में बैठते थे आप अफसर। तो अब ये सारी तो माशाल्लाह बहुत ही सारी बातें हो चुकी हैं। मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाहूँगी कि मैंने जब ये किताब पढ़ी तो मुझे बहुत खुशी हुई। जैसे मेरे ख्यालात हैं शायरी के लिए इंतहाई प्रोग्रेसिव भी हैं और सच पर भी मबनी हैं, और मैं शायद में बहुत बड़ा जिम्मेदार शख्स समझती हूँ इस मुआशरे का। तो इस किताब के अंदर जब मैंने इसको पढ़ना शुरू किया तो यकीनन पहली मर्तबा तो आप ये करते हैं ना, किताब हाथ में आती तो थोड़ा सा पढ़ना शुरू, लेकिन उसके बाद मुझे हैरत हुई। लेकिन मैं बहुत कम ऐसा करती हूँ कि मैं किताब जैसे कुछ पढ़ के सुनाऊँ। मेरे जी ये चाहता है कि किताब आप खरीदें और फिर आप खुद पढ़ें। इनकी खास बात ये है कि सादिक साहब ने, मैंने ऐसा कम देखा है कि गजलों के भी उन्वान कायम किए हुए। वो एक अजीब क्लिक है, मतलब आप पहले उसको देख लीजिए और फिर बेटी के ऊपर जो नज़म पड़ी, अगर काश के थोड़ा सा वक्त होता तो मैं आपको सुनाती, आप रो देते। ये मेरा दावा, इतना खूबसूरत कलम है सादिक साहब का, इतना मजबूत अंदाज़े बयान है, और माशाल्लाह इन्होंने, मैं समझती हूँ कि इतनी अपनी मसरूफ जिंदगी में काफ़ी कुछ मेहनत भी की है इस किताब के ऊपर, जिसके ऊपर उन्हें बहुत मुबारकबाद देनी चाहिए और आगे लोगों को भी इंसेंटिव मिलना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत इत्तेफाक से बात करूंगा और आप कहेंगे तो करूंगा, वरना तो मैं शहजाद सानी साहब से मुंतज़िर हूं कि आए और अपने टीवी हीरो जैसे आपको ये सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया का जो सबसे पहला इजहार है वो शायरी है। समझ गए? जितनी भी ज़बानें हैं दुनिया की, तो उनका पहला इजहार शायरी है। और जनाब, जब हम अफलातून की बात करते हैं
تو اس نے جنون کی 4 اقسام بتائی تھی اور چوتھی قسم جو ہے وہ شاعری ہے. اس نے کہا کہ پہلی قسم جو ہے یعنی الہام، ایک کا اقرار باقی سب کا انکار. القاء مرشد کا اقرار باقی سب کا انکار. عشق ایک کا اقرار باقی سب کا انکار. سب کافر تھا جس نے پہلے میر مذہب عشق اختیار کیا. اور یہ جو چوتھا ہے شاعری، کیفیت کا اقرار باقی دیگر کیفیات کا انکار. اچھا، یہ جب کیفیت کا اقرار آپ کرتے ہیں تو آپ کو جو اقبال نظر آتا ہے، کبھی کسی بات کو جو رد کیا اور پھر قبول کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو اس کی کیفیت کا معاملہ ہے. شاعر کو مفکر نہ سمجھیے، شاعر کو شاعر رہنے دیجیے، وہ بنیادی بات ہے. اچھا، اب جب ہم دوسری طرف آتے ہیں کہ صاحب یہ جو شاعری کا معاملہ ہے، تو آپ اس طرح سمجھ لیجئے ایسا اظہار جس میں غنائیہ پایا جاتا ہو. اگر جس میں غنائیہ نہ ہو تو وہ شاعری کا معاملہ نہیں ہوگا. اور اسی لیے آپ نے دیکھا کہ سرگم کے بغیر موسیقی کی بات نہیں کی جا سکتی. کی جا سکتی ہے تو بتا دیں آپ مجھے. یعنی 12 سر ہیں، 7 تیور سر ہیں اسٹیج وائسز، اور 5 کومل سر ہیں. ٹھیک ہے، تو اب اس 5 اور 7 12 سروں پر کھڑا ہوا ہے سرگم کا سارا قصہ، آروہی اور امروہی پر. اچھا، تو پھر ہم جب شاعری کی بات کریں گے تو شاعری کے اندر اگر معیارات سے ہٹ جائیں گے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ نثری نظم جو سب سے پہلے لکھی گئی وہ 1854 میں لکھی گئی، 1854 میں، اور وہ بارلیئر نے لکھی. بارلیئر نے کیوں لکھی؟ اسپلینڈا پیرس کا کر. اس نے کہا کہ میں جو یہ نظم لکھ رہا ہوں، میں اپنے شہر کا جو احوال ہے اس کو میں میٹر میں نہیں لکھ پاؤں گا، اس لیے میں لکھ رہا ہوں، ورنہ میٹر تو مجھے آتا ہے. دیکھیں نا، یہ بالکل قصہ پکاسو جیسا ہے کہ اگر پکاسو کو ریئلسٹک نہ آتا ورک تو ہم اس کا ایبسٹریکٹ نہیں مان سکتے تھے. یعنی اس کا جو ایبسٹریکٹ قبول ہوا ہے پکاسو کا تجریدی آرٹ، وہ بھی قبول اس لیے ہوا ہے. تو یہ جو محمد صاحب ہیں ہمارے، محمد صالح مرزا صاحب، انہوں نے یہ سارا جو کارنامہ انجام دیا ہے وہ نثر میں کیا ہے. اور یعنی میں ان سے گزارش کروں گا کہ محمد صالح مرزا صاحب کے ہاں خیال بھی ہے، کانٹینٹ کہیں گے آپ اس کو، خیال نہیں کہیں گے. یہ دیکھیں، جب ہم بات کرتے ہیں شاعر کی یا شاعری کی تو تخیل کی بات کرتے ہیں. جب ہم خیال کی بات کریں گے تو تھاٹس کی بات کریں گے، اور جب تھاٹس کی بات کریں گے تو ہم پھر وہاں کھڑے ہو جائیں گے. کہاں کھڑے ہو جائیں گے؟ امپریسیزم اسکول آف تھاٹ، یعنی آئیڈیلزم اسکول آف تھاٹ، ایگزسٹینشلزم اسکول آف تھاٹ، اور یعنی میٹلسٹک اسکول آف تھاٹ، جسے ہم مارکسزم کے حوالے سے جانتے ہیں. تو 4-5 اسکول تھاٹ خیال کے حوالے سے آئیں گے. جب ہم غالب کی بات کرتے ہیں خواب میں ہنوز جو جاگے ہیں خواب میں، تو دراصل ہم آئیڈیلزم اسکول آف تھاٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں یعنی مواد کی اور یہ کہتے ہیں سب کانٹینٹ کی بات کرتے ہیں، تو ہم تخیل کی بات کر رہے ہوتے ہیں، امیجینیشن کی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سارے مسائل ہیں، اور میں نے اختصار سے بلکہ جبر کے ساتھ یعنی بریگیڈیئر عامر زاہد خان کو سے گزارش ہی نہیں کی بلکہ اپنی بات کو امپوز بھی کیا. بہت معذرت چاہتا ہوں، بہت شکر گزار آتا، اور میں نے اس لیے مختصر کر دیا سارا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. لاکھ پردوں میں رہوں بھید میرے کھولتی ہے، شاعری سچ بولتی ہے. میں نے دیکھا ہے کہ جب میری زبان ڈولتی ہے، شاعری سچ بولتی ہے. لاکھ پردوں میں رہوں. تیرا اصرار کے چاہت میری بےتاب نہ ہو، واقف اس غم سے میرا حلقہ احباب نہ ہو. تو
ضبط کے صحراؤں میں کیوں رولتی ہے شاعری سچ بولتی ہے لاکھ پردوں میں رہوں بید میرے کھولتی ہے شاعری سچ بولتی ہے لاکھ پردوں میں رہوں یہ بھی کیا بات کہ چھپ چھپ کے تجھے پیار کروں گر کوئی پوچھ ہی بیٹھے تو میں انکار کروں جب کسی بات کو دنیا کی نظر تولتی ہے شاعری سچ بولتی ہے لاکھ پردوں میں رہوں بید میرے کھولتی ہے شاعری سچ بولتی ہے لاکھ پردوں